بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل مریم فیشن میک اپ آئیڈیاز۔ ویورز کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے اسٹائلش سے بیبی گرلز فروک ڈیزائن آئیڈیاز، جو کہ آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے۔ ویورز، مریم فیشن میک اپ آئیڈیاز کے چینل پر آپ لوگوں کو بہت اچھی اچھی کلیکشن کی ویڈیوز مل جائے گی۔ اس کے لیے آپ لوگوں نے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، بیل کے آئیکن پر ضرور پریس کرنا ہے، اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے۔ ویورز، آپ لوگوں نے جو ہے ویڈیو پر کسی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ بھی بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور تاکہ ہم جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو پھر آپ لوگوں کے لیے وہی دیکھیں۔ ویورز، مریم فیشن میک اپ آئیڈیاز کے چینل پر آپ لوگ کو ابھی بہت ساری ویڈیوز مل جائے گی۔ اس چینل پر بیبی گرل ڈریسی ڈیزائن سے ریلیٹڈ بہت خوبصورت سی کلیکشن اویلیبل ہے۔ آپ لوگوں نے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ مزید آنے والی ویڈیوز اور بھی زبردست ہوگی۔